बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले तो पेट्रोल की कीमत के हवाले से मैं आपको एक मरतबा फिर बता दूँ कि पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ रही हैं और मेरा अंदाज़ा ये था कि 2 रुपये 3 रुपये रोज़ाना बढ़ाया करेंगे, तो ये जब हम एक महीने के बाद या 15 दिन के बाद देखेंगे तो ये कीमत 20-25 रुपये बढ़ जाया करेगी, लेकिन इन्होंने रफ्तार उससे ज़्यादा रखी है। इस वक्त जो सूरत हाल है पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में इजाफे के हवाले से, गुज़िश्ता 4 दिनों में लगातार कीमत बढ़ाते बढ़ाते डीजल की कीमत में 44 रुपये का इजाफा किया है सरकार ने, जबकि पेट्रोल की कीमत में भी काफ़ी इजाफा कर दिया। तो ये इस तरीके से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा रहे हैं। जब रोज़ाना बढ़ाते हैं तो उन्हें ये खबर नहीं आती कि 30 रुपये बढ़ गई, 20 रुपये बढ़ गई। वो रोज़ाना कभी 10 रुपये बढ़ाते हैं, कभी 12 रुपये बढ़ाते हैं, कभी इससे कम या इससे ज़्यादा बढ़ाते हैं, कभी 7 रुपये बढ़ाते हैं, कभी 6 रुपये बढ़ाते हैं। तो वो इस तरीके से थोड़ी थोड़ी करके, यानी पेट्रोल की कीमत अभी मेरे ख्याल में 6 रुपये और बढ़ाई है। एक दिन पहले उन्होंने कम की थी 35 पैसे। जब कम करते हैं तो 10 पैसे, 20 पैसे, 50 पैसे, जब बढ़ाते हैं तो बहुत ज़्यादा बढ़ाते हैं। तो अब ये एक तरीका रह गया आवाम की जेबें काटने का। क्योंकि मैं जेबें काटने की बात इसलिए कर रहा हूँ कि जो लेवी वसूल की जा रही है वो लगभग 80 रुपये से ज़ायद है। जब आप इतनी बड़ी मिकदार में टैक्सेस लेंगे एक प्रोडक्ट के ऊपर और वो लेवी की मद में आप लेंगे जिसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, तो आप एक्चुअली मुनाफा कमा रहे हैं, पाकिस्तानियों की जेबों पे डाका डाल रहे हैं। और यही एक तरीका रह गया है मौजूदा सरकार के पास पैसे इकट्ठे करने का। बिजली महंगी करो, गैस महंगी करो, पेट्रोल महंगा करो और ज़रूरियात ज़िंदगी को महंगा कर दें। मिसाल के तौर पे जो लोग गाड़ियों के ऊपर ट्रैवल करते हैं एक शहर से दूसरे शहर में, उन्हें इस बात का अंदाज़ा है कि जो टोल प्लाजा थे जितने भी, जहाँ पे पहले वो टैक्स दिया करते थे बहुत कम, उनमें 200-200, 300-300% तक इजाफा हुआ है। और रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से लेकर अब तक तो कई जगहों पे 400% तक का भी इजाफा हुआ है टोल टैक्स के अंदर। तो ये पैसा पाकिस्तानियों की जेबों से जा रहा है। अब पैसे इकट्ठे करने के वो तरीके ढूंढे जा रहे हैं जो माजी में नहीं होते थे। यानी आवाम को रिलीफ दिया जाता था और कोशिश की जाती थी कारोबार में से पैसा निकाला जाए। कारोबार तो पाकिस्तान में चल नहीं रहा, तो पैसा कैसे निकालेंगे? और झूठ इनकी ज़ुबान के ऊपर है। मैं अभी देख रहा था इंडिया में जो एहतजाज हो रहा है, जिसको जेनजी एहतजाज कहते हैं, यानी जो नई जनरेशन है, नौजवान है, जो स्टूडेंट्स हैं, वो एहतजाज कर रहे हैं। बड़े पैमाने पे वो निकले हुए हैं और वो अपने हुकूक मांग रहे हैं। पहले दिन भी लड़ाई होती रही, दूसरे दिन भी। फिर राहुल गांधी जो है उनको जिस तरीके से उठा के वहाँ से निकाला गया, जो अपोजिशन के लीडर हैं, वो मनाजिर भी सबने देखे। नरेंद्र मोदी के घर के बाहर वो एहतजाज करने के लिए पहुँचे और जो नौजवानों के साथ अब मारा मारी हुई, हाथापाई हुई, ये सारे मनाजिर हमने देखे। लेकिन मज़े की बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर वो सहाफ़ी जो पाकिस्तान में डी चौक का कत्लेआम हो या मुरीदके का कत्लेआम हो या कश्मीरियों का कत्लेआम हो, इन सारी चीज़ों को जो सहाफ़ी जस्टिफाई करते रहे, इंसानों पर बदतरीन तशद्दुद को खुशखबरी बना बना कर पेश करते रहे कि जनाब इतने बंदों के सर खोल दिए गए, इतने बंदों की तबीयत साफ़ कर दी गई और जनाब ये किया गया। जो लोग बेचारे तशद्दुद के मारे थे, जो ज़ख्मी थे, उनका मजाक उड़ाते रहे। तो वो आज भारत में नौजवानों के एहतजाज और लाठी चार्ज को दुनिया का सबसे बड़ा जुल्म करार दे रहे हैं और वो नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक बयानिया बना रहे हैं और वो कह रहे हैं भारत में इनकलाब आ रहा है, नरेंद्र मोदी उसका रास्ता रोक रहा है, वो कितना जालिम है। जिन्होंने पाकिस्तान में गोलियां चलने को कभी जुल्म नहीं कहा, वो इंडिया के अंदर लाठी चलने को जुल्म कह रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान में और भारत में जो डीलिंग है नौजवानों के साथ या एहतजाज करने वालों के साथ, उसमें क्या मुख्तलिफ है। किसानों ने बड़ा लंबा एहतजाज किया था इंडिया में, बहुत भरपूर एहतजाज किया था, लेकिन उनके ऊपर गोलियां नहीं चलाई गई, उनके बंदे बहुत बड़ी तादाद में नहीं मारे गए। इसी तरह से नौजवानों ने जो एहतजाज किया, इसमें एक आदमी को भी गोली नहीं लगी। यानी वहाँ कितने लोग गोलियों से भून दिए गए? मेरा एक सवाल ये है, कितने लोग अभी तक, कितने नौजवान जबरी तौर पे भारत में गुमशुदा किए गए? मेरा दूसरा सवाल ये है। मेरा तीसरा सवाल ये है कि क्या भारत में इंटरनेट बंद कर दिया गया, भारत में सोशल मीडिया को बैन कर दिया गया? मेरा चौथा सवाल ये है कि कितने नौजवान हैं जिनके ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज करके उन्हें दहशतगर्द करार दे दिया गया? मेरा पांचवा सवाल ये है कि गद्दारी के कितने सर्टिफिकेट्स बांटे गए और ये कहा गया कि ये सारे नौजवान गद्दार हैं और इनकी डोरियां को बैरूनी साजिश और ये वो इस किस्म के बयानिए कोई बड़ी शिद्दत के साथ नहीं चल रहे भारत में। यानी मुझे हैरत होती है कि पाकिस्तान ने कुछ भी जमहूरियत नहीं सीखी। बार बार यहाँ पे मार्शल लॉ लगा, 4 मरतबा तो यहाँ पे डिक्टेटर्स आए, तो उन्होंने पाकिस्तान में जमहूरियत को पनपने ही नहीं दिया। आज भारत की पुलिस नौजवानों पे लाठी ज़रूर चलाती है, ये तो यूरोप में भी चलाते हैं। दुनिया के हर मुल्क में ये होता है कि जब हुकूमत अपने आप को ख़तरे में महसूस करती है या उन्हें लगता है कि नौजवान या अवाम कोई लाइन क्रॉस कर रहे हैं, तो वो ताकत का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन एक लिमिट तक करते हैं। आंसू गैस चला देते हैं, धक्के देते हैं, बाज़ औक़ात लोगों को कुछ देर के लिए हिरासत में लिया जाता है, बाज़ औक़ात लाठी चार्ज किया जाता है। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है पाकिस्तान में? सीधी गोलियां मार दो, बंदों को जबरी तौर पे लापता कर दो, सोशल मीडिया को मुकम्मल तौर पे बंद कर दो। जो आवाज़ निकाले
اس کی آواز کو دبا دو. انڈیا میں ان نوجوانوں کے گھروں پہ چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال نہیں کیا گیا. یہ جو نوجوان ہیں ان کے گھروں کو بھی پتہ ہے, انڈین پولیس کو, ان کی حکومت کو, وہ ان کے ناموں کو بھی جانتے ہیں. انڈیا میں یہ نہیں کہا گیا کہ تمام نوجوانوں کے نام جو ہیں وہ یونیورسٹی سے کٹوا دیے جائیں گے. پاکستان میں تو یہ کہا جاتا ہے نا. تو انڈیا میں جمہوریت پنپ رہی ہے ان احتجاجوں کے نتیجے میں, اور پاکستان کا میڈیا اس کو گلوریفائی کر رہا ہے. لیکن پاکستان میں جو احتجاج ہوتے ہیں, کشمیری بیٹھے ہیں کہتے ہیں شرپسند ہے, غدار ہے. بلوچ نکلتے ہیں انہیں کہتے ہیں جی غدار ہے, شرپسند ہیں, دہشت گرد ہیں. پٹھان نکلتے ہیں ان کو بھی یہی کہتے ہیں. آج کل مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بھی آج کل غدار قرار دیے گئے ہیں. پی ٹی آئی بھی غدار ہے, ٹی ایل پی کے لوگ دہشت گرد تھے وہ بھی غدار ہیں, بلوچ غدار, سارے غدار ہیں پاکستان میں. لیکن انڈیا میں اس قسم کے سرٹیفکیٹس نہیں بانٹے گئے, اور انڈیا کے میڈیا نے اس کو کسی اور طرح لیا. ہاں, جو گودی میڈیا ہے اس کی بہت بےزتی بھی ہوئی گراؤنڈ میں. یہ پاکستان میں بھی ہوگا. جن لوگوں نے ظلم کا ساتھ دیا, جو لوگ خود ظالم بنے, جن لوگوں نے مظلوموں کا مذاق اڑایا, وہ لوگ تماشا دیکھیں گے. جن لوگوں نے یہ کہا کہ لوگ کیوں نہیں نکلتے, لوگ ڈر گئے, بزدل ہیں, بھئی لوگوں نے نکل کے 8 فروری کو فیصلہ سنا دیا. اب ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اس فیصلے کی دھجیاں اڑائیں تو کیا کریں. لوگوں کے گھروں میں گھستے ہیں, چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہیں, خواتین کو نہیں چھوڑتے, بچوں کو نہیں چھوڑتے, لوگوں کی عزت پہ بات آ جاتی ہے. تو اتنا ظلم جب ہوگا تو لوگوں کے لیے مشکل ہوتا ہے. لیکن اس کے باوجود جو لوگ نکلتے ہیں ان کے لیے آفرین ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ ہمیشہ ہوتا رہے گا, ایک دن لوگ نکل آئیں گے تنگ آ کر. یہ بنگلہ دیش میں بھی ہوا, باقی جگہوں پہ بھی ہوا. تو یہ آہستہ آہستہ جو جینزی کی ایک تحریک ہے وہ پاکستان کی طرف بڑھ رہی ہے. پاکستانی نوجوان تیار رہیں, انہیں یہ ذمہ داری ایک دن اٹھانی پڑے گی. تو کاکروچ جنتا پارٹی اس نے انڈیا میں مصیبت ڈالی ہوئی ہے. دیکھیں پاکستان کے جو کیڑے مکوڑے ہیں یہ کب کھڑے ہوتے ہیں اور کب مصیبت ڈالتے ہیں, کیونکہ ہم تو کیڑے مکوڑے ہیں نا. میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں, ہم تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی نظر میں بلڈی سویلینز اور کیڑے مکوڑے ہیں. ہماری ان کی نظر میں کوئی اوقات نہیں ہے. لیکن یاد رکھیے ایک دن ہم سب کو ان کی اوقات دکھائیں گے, اور وہ وقت آئے گا. میرے الفاظ یاد رکھیے گا, میں رہوں یا نہ رہوں, آپ ہی جیتیں گے, کیونکہ آپ ہیں پاکستان کے مالک, اور آپ کا ہی قبضہ ہوگا پاکستان کے اوپر. آپ ہی کے فیصلے چلیں گے. سکہ رائج الوقت آپ کا ہوگا. یہ خوشخبری میں آج بول رہا ہوں, ہو سکتا ہے کہ جب آپ یہ خوشخبری منا رہے ہوں اس وقت بہت دیر ہو گئی ہو یا بہت وقت گزر گیا ہو, لیکن ایک دن آپ کو یہ خوشخبری ملے گی, اور پاکستان پہ پاکستانی راج کریں گے. کوئی ہمارے اوپر اسٹیبلشمنٹ راج نہیں کرے گی, باہر سے فیصلے مسلط نہیں ہوں گے. وقت آئے گا انشاءاللہ, ضرور آئے گا. ناظرین, مریم نواز اور نواز شریف آزاد کشمیر پہنچے. وہ ایک پنڈال تھا, ایوریج سا پنڈال تھا, وہ اس کو بھر نہیں سکے. سامنے سے ایسا لگا جیسے بہت لوگ ہوں گے. کچھ ایسے اینگل سے ویڈیوز بنائی گئیں, میڈیا نے ان کو چلایا بھی, لیکن جو مقامی لوگ ہیں انہوں نے پول کھول دیا. انہوں نے جب زوم آؤٹ کیا تو دکھایا وہ تو آگے چھوٹا سا مجمع کھڑا ہے, پیچھے پورا گراؤنڈ ہی خالی ہے. نواز شریف وہاں پہ ہیں, مریم نواز وہاں پہ ہے, اور لوگ آپس میں باتیں کر رہے ہیں. لوگوں کی توجہ بھی نہیں ہے زیادہ. آگے جو چند سو لوگ ہیں یا 1-2 ہزار لوگ ہیں ان کی توجہ ہے, پیچھے جو ہے وہ تو پنڈال خالی ہے. تو بیڑے ہی گرک ہو گیا. یہ 3 دفعہ کا وزیر اعظم ہے جس کو لے کر گئے, ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ ہے جس کو لے کر گئے, اور پورے وسائل استعمال کیے. اس کے باوجود اوقات صرف اتنی سی رہ گئی ہے کہ ایک ایوریج گراؤنڈ بھی نہیں بھر پائے. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب نواز شریف صاحب پرویز مشرف کے دور میں واپس آئے تھے تو اس دور میں میں نے کچھ جلسے کور کیے تھے, تو ایک بندے کے سینے کے ساتھ دوسرے بندے کی پیٹھ لگی ہوئی ہوتی تھی, اور پنڈال میں جگہ نہیں ہوتی تھی, باہر بھی لوگ کھڑے ہوئے ہوتے تھے. یہ حالات ہوتے تھے اس وقت, اتنی مقبولیت تھی. پھر جب انہوں نے بیانیہ بنایا ووٹ کو عزت دو, تب بھی لوگ بہت بڑی تعداد میں ان کے ساتھ کھڑے تھے. لیکن جب انہوں نے بوٹ کو عزت دی تو اس کے بعد سے اب تک آپ حالت ان کی چیک کر لیں. نواز شریف نے ایک بہت بڑا اعتراف کیا. اسٹیٹمنٹ ان کا یہ ہے کہ اگر ہم یہاں پہ الیکشن جیت جاتے ہیں تو میں شہباز شریف سے اس خواہش کا اظہار کروں گا کہ وہ مجھے وزیر اعظم آزاد کشمیر بنا دے. ایک تو اس میں آپ سمجھے ایک طرح کا ٹونٹ ہے کہ مجھے وزیر اعظم بنانے کا کہا, بنایا نہیں, آپ لوگ خود ہی وزیر اعظم بن گئے. دوسرا, نواز شریف نے یہ بات کا اعتراف کر لیا کہ اب ان کی نہیں سنی جاتی. انہوں نے اعتراف کر دیا کہ کیونکہ شہباز شریف کے براہ راست تعلقات ہیں فیلڈ مارشل کے ساتھ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, وہ ایک پیج پہ ہیں اور ان کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں, لہذا فیصلے ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کرنے ہیں یا شہباز شریف نے کرنے ہیں, میرا زور نہیں چلتا. نواز شریف نے دوسری طرح اپنی بے بسی کا اظہار کیا ہے کہ اگر میں آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بننا بھی چاہوں یا میری یہ خواہش بھی ہے تو میرا یہ بس میں نہیں ہے, میرا زور نہیں چلتا. مجھے اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کا جو سب سے بڑا اردلی ہے شہباز شریف, یہ دونوں مل کر مجھے بنا سکتے ہیں وزیر اعظم, میں خود نہیں بن سکتا. 3 دفعہ وزیر اعظم رہنے والے کا یہ انجام مجھے بہت تکلیف ہوئی کہ آج وہ ایک چھوٹے سے علاقے کا, ایک چھوٹے سے خطے کا, ایک چھوٹے سے ملک کا وزیر اعظم بننا چاہتا ہے, اور وزیر اعظم بننے کی خواہش اتنی ہے. ایک اور چیز میں نے سوچی کہ یہ خاندان اپنے گھر سے باہر اقتدار دیکھنا ہی نہیں چاہتا کسی کے پاس. یعنی ایک بھائی وزیر اعظم پاکستان ہے, بیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب ہے, باقی سارا خاندان ایڈجسٹ کیا ہوا ہے. نائب وزیر اعظم جو ہے وہ بھی اپنا رشتہ دار لگایا ہوا ہے, اور اب خواہش یہ ہے کہ ایک جگہ اور الیکشن ہو رہا ہے وہاں پہ جا کے میں وزیر اعظم بن جاؤں. دیکھا نا, یہ پورے خاندان کو ہمیشہ اقتدار کے اندر رکھنا چاہتے ہیں, یہ کسی کو بھی اقتدار میں حصہ نہیں دینا چاہتے. انہیں لگتا ہے انہی کا خون ایسا ہے
जिसे मसनद पे बैठना चाहिए और किसी को मौका नहीं मिलना चाहिए। कश्मीर में 50 के करीब लाशें गिरी हैं। नवाज शरीफ ने उन पे एक लफ्ज़ भी नहीं बोला, मगर वज़ीर आज़म बनने की ख्वाहिश का इजहार किया है। चले, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान, फिर भी कम निकले। तो नादरीन, पिछले 15 साल में से 13 साल से ज़ायद PMLN और पीपल्स पार्टी ने हुकूमत की है आज़ाद कश्मीर पे। यानी 2008 के बाद से अगर आप देख लें तो आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है या PMLN की हुकूमत है। बीच में PTI को लगभग 1 साल के लिए हुकूमत मिली, उसके बाद उनकी वफाकी हुकूमत खत्म हो गई और वहाँ पे साजिशें शुरू हो गई। तो लगभग जो उन्होंने अपनी हुकूमत इंजॉय की, जो लगता है कि उनके पास वो हुकूमत का सही टाइम था, वो 1 साल था, 1.25 साल था, और 2 साल टोटल उनके पास मिलाकर आप कर लें। लेकिन पीपल्स पार्टी और PMLN ऐसे तकरीर करते हैं वहाँ पे जैसे वहाँ पे कभी उनकी हुकूमत आई नहीं। जिस तरह वो मसाइल गिनवाते हैं, जिस तरह वो बताते हैं कि ये भी नहीं बना, वो भी नहीं बना, ये भी नहीं किया, वो भी नहीं किया। और भाई किसने करना था? इमरान खान को तो 1 साल मिला कश्मीर, बाकी 13-14 साल तो आपके पास रहा और हमेशा से मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के पास है। अगर कश्मीर में एयरपोर्ट्स नहीं है, मोटरवेज नहीं है, सारी सहूलियात नहीं है, जो 38 उनकी डिमांड्स हैं उनमें ज़्यादातर वो हैं जो उनके इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में है, उनके लोगों के बारे में, उनकी डेवलपमेंट और तरक्की के बारे में है। अगर वो सब कुछ उन्हें नहीं मिला तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल तो वही जमातें हैं ना जो वहाँ पे इक़्तिदार में रही हैं। या आप 1 साल वाले इमरान खान के खाते में डाल देंगे सारा कुछ। तो ये ऐसे तकरीरें कर रहे हैं जैसे अपोजिशन है। बिलावल वहाँ तकरीर करता है, ऐसा लगता है कि बिलावल हुकूमत में नहीं, हालांकि हुकूमत बिलावल की है। पिछले जितने अरसे में ये सारा कुछ हुआ, जो खेल खेला गया, वो बिलावल की हुकूमत ने खेला है वहाँ पे आज़ाद कश्मीर ने। ये जो मार कुटाई हुई बिलावल की हुकूमत ने की, कलअदम करार दिया बिलावल की हुकूमत ने किया, लोगों का कत्लेआम हुआ बिलावल की हुकूमत में हुआ, लोगों के सरों पे इनाम रखा गया बिलावल की हुकूमत में रखा गया। ये जितनी फोर्सेज बुलाई गई, जुल्म और बर्बरियत की गई, ये सारा कुछ बिलावल के दौरे हुकूमत में हुआ है आज़ाद कश्मीर में। और बिलावल वहाँ पे बड़ी चालाकी से अपोजिशन लीडर बनने की कोशिश करता है। हुकूमत उसकी है, खुद को अपोजिशन बनाकर पेश कर रहा है। ये ना लोगों को बेवकूफ़ समझते हैं, लेकिन कश्मीरी बहुत समझदार हैं, पढ़े लिखे भी हैं, उन्हें शऊर भी है, उन्हें अंदाज़ा है कि उन्हें बेवकूफ़ बनाने आए और कोई चक्कर नहीं है। अगर कश्मीरियों को अपने वोट से फैसला करने का हक मिल गया तो याद रखिएगा इन दोनों जमातों की वहाँ पे ज़मानतें भी जब्त हो सकती है, जो इनके हालात हैं। अब नाजरीन, एक और ख़बर, इमरान खान साहब की बहनों ने अब जवाब दिया है। पहली मरतबा नौरीन खानम भी आई, अलीमा खानम भी आई, और जो उनका एक मुतनाज़ बयान है नौरीन खानम का, उसके ऊपर उन्होंने स्टेटमेंट दिया। तो अलीमा खानम ने कहा कि मोदी की दोस्ती नवाज शरीफ के साथ है, ये पूछना जुर्म है। वो बगैर वीज़े के मोदी को पाकिस्तान बुला सकते हैं, हम इतना नहीं पूछ सकते। आप नवाज शरीफ की बेटी से पूछें जो बताती थी कि इसको इंडिया से शालें भेजी गई हैं। मेरी बहन ने घर में बैठकर बात की थी, वो कोई पब्लिश नहीं किया था। हम 3 औरतें खड़ी हैं, जितने केसेस लगाने हैं लगा दो, क्या कर लोगे, बाहर ही दोगे ना। ज़्यादा से ज़्यादा हम नहीं डरते, हम शहादत कबूल कर लेंगे, हम अपने भाई के साथ खड़े हैं, अपने मुल्क के लिए खड़े हैं, ये अलीमा खानम ने कहा। अच्छा, जो बात नौरीन खानम ने कही, उन्होंने भी एक बात की। देखें, उनका बेटा भी जेल में है, अभी और लोग भी अब बोलना शुरू हो गए हैं। मेरा बेटा मिलिट्री कोर्ट की वजह से जेल में है। कुलभूषण जिसने हज़ारों पाकिस्तानियों को मारा, ये कुलभूषण यादव की बात हो रही है, इंडियन एजेंट, रॉ का एजेंट। वो कहते नहीं, कुलभूषण यादव जिसने हज़ारों पाकिस्तानियों को मारा, उसको अपील का हक दिया गया, लेकिन मेरे बेटे हसन न्याजी को अपील का हक नहीं दिया गया। अब ये बहुत बड़ी ज़्यादती है, ये तो जुल्म है कि हसन न्याजी को अपील का हक नहीं दे रहे और कुलभूषण यादव को अपील का हक दिया जा रहा है। नाज़रीन, एक और चीज़ मैं आपके सामने रखता हूँ। एहसन इकबाल ने यह दावा कर दिया कि, क्योंकि ये खबर चली थी और इस खबर में एक बताया गया था कि जो ऑरेंज ट्रेन है, जो ऑरेंज लाइन है, ये एक्चुअली जो स्टेटमेंट दिया था ये शब्बर जैदी साहब ने दिया था। उन्होंने कहा जी ये सी पैक के जो पैसे थे उनमें से आपने ऑरेंज ट्रेन बनाई चाइना से पैसे लेके, तो ये आपने गलत किया। तो एहसन इकबाल साहब ने कहा जी आपकी इतला के लिए अर्ज़ है, लाहौर में ऑरेंज ट्रेन वफाकी हुकूमत के पैसों से नहीं बनी, बल्कि वो 100% पंजाब हुकूमत ने अपने पैसों से और बजट से बनाई थी। एहसन इकबाल का झूठ पकड़ा गया और ये हक़ाइक़ मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये वो डॉक्यूमेंट हैं जो ऑरेंज ट्रेन से रिलेटेड हैं और ये वो तमाम खबरें हैं जो सरकार ने खुद छपवाई हैं। ये खबरें ये बताती हैं कि ऑरेंज ट्रेन का जो प्रोजेक्ट है वो सी पैक के ज़ुमरे में जो चाइना ने पैसा दिया था, ये उन पैसों से बनी है। ये जो मनसूबा था ये लगभग 1.65 बिलियन डॉलर्स का था, यानी $1.5 अरब से ज़्यादा का मनसूबा था। टोटल इसकी जो कॉस्ट थी, इसका जो 48% पैसा है वो पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत ने कंट्रीब्यूट किया है। और इसके अलावा जो चाइना का एक बैंक है, एक्सिम बैंक, उसने सॉफ्ट लोन दिया है 52%। तो चाइना का पैसा भी आ गया और वफाक का पैसा भी आ गया और एहसन इकबाल साहब का झूठ भी पकड़ा गया। ये ऐसे टिले मुंह के साथ झूठ बोलते हैं, इन्हें लगता है कि किसी को समझ ही नहीं आएगी। ये रिकॉर्ड सारा हम आपके सामने रख देते हैं, आप देख लीजिए। ये रिकॉर्ड ये बता रहा है कि लगभग आधा पैसा ये चाइना से लेकर आए थे और ये कर्जा है पाकिस्तान के ऊपर, और सी पैक की मद में ये पैसे पाकिस्तान में आ रहे थे, और दूसरा आधा पैसा जो है वो वफाक ने और पंजाब ने डाला था।
اب مجھے بتائیں کہ وفاق کا پیسہ بھی آ گیا جو احسن اقبال نے جھوٹ بولا, انہوں نے کہا جی 100% پیسہ پنجاب نے لگایا. نہیں, سی پیک کا بھی ہے, وفاق کا بھی ہے, اور باقاعدہ اس کے ریکارڈ کا یہ حصہ ہے. اور یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جس کی قیمت پاکستانی اب بھی چکا رہے ہیں. یعنی یہ خسارے میں چلنے والا منصوبہ ہے, آپ اس کی قیمت چکاتے رہیں گے. پاکستان میں تعلیم کی ضرورت ہے, صحت کی ضرورت ہے, انسانوں کو اپ لفٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور بنیادی انفراسٹرکچر کی ضرورت ہے. وہاں پہ یہ عالی شان منصوبے بناتے ہیں جن میں بڑے بڑے کک بیکس ہوتے ہیں تاکہ پیسہ بڑے بڑے ٹھیکیداروں کی جیبوں میں جائے, اور یہ ان منصوبوں کو دکھا کر لوگوں سے ووٹ مانگیں کہ جناب یہ دیکھیں ہم نے اتنے بڑے بڑے مینار کھڑے کیے ہیں, ان کو دیکھو اور ہمیں ووٹ دو. حالانکہ لوگوں کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں ہوگی اس وقت, کسانوں کا استحصال ہو گیا, ان کے لیے کوئی پالیسی نہیں دی, لیکن انہیں ووٹ چاہیے لوگوں کو بیوقوف بنا کر. ناظرین, کو تھوڑا سا خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. سہیل آفریدی صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کی تقریباً ساری باتیں ہی مانی ہیں, جس میں چیدہ کچھ چیزیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. نمبر 1, انہوں نے ایکشن ان سول ایڈ کا ایک قانون تھا جس کو کہا تھا فوری طور پہ ختم کریں گے, انہوں نے وہ ختم نہیں کیا, اسٹیبلشمنٹ کی بات مانی, اس کو کنٹینیو کیا. پھر فوجی آپریشن پہ انہوں نے کہا تھا جی ہم نہیں ہونے دیں گے. آج وہ خود کہتے ہیں کہ ہم کوارڈینیشن کے ساتھ فوجی آپریشنز کر رہے ہیں, اس کے وہ خلاف نہیں ہیں. عوام کا انخلاء انہوں نے کہا تھا ہم نہیں ہونے دیں گے. آج مختلف علاقوں کی عوام کے انخلاء کے اندر صوبائی حکومت خود مددگار ہے. پھر انہوں نے کہا تھا ڈرون حملے بالکل قابل قبول نہیں ہیں. اب ڈرون حملوں کے اوپر ایک بھی FIR نہیں ہوتی, اور وزیر اعلیٰ اپنی بے بسی آپ کو بتا چکے ہیں. پھر بجٹ بھی انہوں نے کہا تھا ہم پاس نہیں ہونے دیں گے, انہوں نے بجٹ بھی اسٹیبلشمنٹ کے حکم کے مطابق پاس کروا دیا ہے. عمران خان کی آنکھ جب خراب ہوئی تو اس وقت جب بہت غصہ تھا لوگوں میں, تو اسٹیبلشمنٹ کی درخواست پہ سہیل آفریدی صاحب نے انڈور احتجاج کیا, جس میں وہ پورے خیبر پختونخوا کو اکٹھا کر سکتے تھے, لیکن انہوں نے انڈور احتجاج کیا. اسٹریٹ موومنٹ میں جو عملی طور پہ کام ہوا وہ صفر ہے, یعنی اسٹریٹ موومنٹ کا ابھی تک آغاز بھی وہ نہیں کر پائے. محسن نقوی سے انہوں نے مکمل تعاون کیا. یعنی اسٹیبلشمنٹ کی وہ کون سی چیز یا ٹارگٹ ہے جو انہوں نے سہیل آفریدی سے اچیو نہ کیا ہو, اور سہیل آفریدی اس کے بدلے میں کیا لے پائے؟ نہ ان کی عمران خان سے ملاقات ہوئی, نہ وہ عمران خان صاحب کو علاج کی سہولت دلوا سکے, نہ ان کے ڈاکٹروں سے ان کی ملاقات کروا سکے, نہ بیٹوں سے بات کروا سکے, اور نہ فیملی کی ملاقاتیں کھلوا سکے, نہ عمران خان صاحب کا کوئی بھی سٹیٹمنٹ باہر آتا ہے. تو یہ ہے جناب کل کارکردگی سہیل آفریدی صاحب کی اب تک کی. ہو سکتا ہے فیوچر میں وہ اچھا پرفارم کریں, تو تب تک کے لیے ویٹ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں. ناظرین, اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ یہاں جتنی مرضی کامیاب ہو جائے, جو مرضی کر لے, جب تک پاکستان میں معیشت بہتر نہیں ہوگی ان کے پاؤں اکھڑے رہیں گے, یہ کبھی بھی اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو پائیں گے. اور معیشت بہتر ہوگی جب سرمایہ کاری آئے گی. پاکستان میں سرمایہ کاری کے حوالے سے انہوں نے جتنے بھی دعوے کیے آج تک سارے جھوٹے ثابت ہوئے. مثال کے طور پہ پہلے کہا گیا سعودی عرب سے بہت بڑی سرمایہ کاری آ رہی ہے, اور دعوتیں بھی دی سعودی عرب والوں کی, البیک آ رہا ہے, یہ آ رہا ہے, وہ آ رہا ہے, 7 سٹار کی چین آ رہی ہے, کچھ بھی نہیں آیا. پھر کہا گیا عرب ممالک سے اربوں ڈالرز آنے والے ہیں, لگ بھگ 50 ارب ڈالر کی کہانی سنائی گئی, وہ پیسہ بھی نہیں آیا. پھر کہا گیا کہ SIFC ایک گیم چینجر ہے, اس کے اوپر بہت سارے جرنیل بٹھائے گئے, لیکن وہ گیم چینجر ابھی تک ثابت نہیں ہو پایا. پھر کہا گیا کہ ہم معدنیات بیچ کر دنیا کے امیر ترین ممالک میں شامل ہونے والے ہیں, اور پھر ہم نے دیکھا کہ بریف کیس اٹھا کے آرمی چیف ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے کھڑے تھے, وہ پیسہ بھی نہیں آیا, وہ سرمایہ کاری بھی نہیں آئی. پھر ہمیں یہ بتایا گیا کہ پاکستان میں ایک بار پھر ہماری سرزمین سے تیل اور گیس کے بہت بڑے ذخائر مل گئے ہیں, پھر یہ خبر بھی غائب ہو گئی. پھر اڑان پاکستان ترقی کا ایک نیا راستہ بنے گا اور یہاں سے پاکستان اونچی اڑان کی طرف جائے گا, وہ بھی نہیں ہوا. پھر 100 ارب ڈالرز آنے والے ہیں, بہت جلدی آنے والے ہیں, تاجروں کے سامنے یہ دعویٰ کیا گیا, آرمی چیف نے خود دعویٰ کیا, وہ بھی نہیں آیا. اوورسیز پاکستانیوں کو پاکستان میں بلایا گیا, سرکاری خرچے اور پروٹوکول پہ بلایا گیا, 1000 ارب وہ لے کر آ رہے تھے, اور اس کے لیے کانفرنس بھی کروائی گئی, وہ پیسہ بھی نہیں آیا. امریکہ سے سرمایہ کاروں کا بہت بڑا وفد پہنچ گیا, جینیٹری بیچ آپ کو یاد ہوں گے, بہت پیسہ لے کر آ رہے ہیں. ٹرمپ ٹاور جو ہے وہ پاکستان میں بننے والا ہے, کچھ بھی نہیں ہوا, کوئی پیسہ پاکستان میں نہیں آیا. ہم کرپٹو سے اربوں ڈالر کمانے کا منصوبہ بنا چکے ہیں, وہ اربوں ڈالر بھی نہیں آئے. ثالثی کے بعد ساری دنیا پیسہ لے کر بیٹھی ہوئی ہے اور پاکستان میں سرمایہ کاری کرنا چاہتی ہے پاکستان کی ثالثی کو دیکھتے ہوئے, وہ پیسہ بھی ابھی تک نہیں آیا, بلکہ جنگ دوبارہ شروع ہو گئی. اگلے ہفتے ٹرمپ خود پاکستان آ رہا ہے, بار بار پاکستان کو اس طرح کی خوشخبریاں سنائی گئیں, لیکن وہ سب کچھ بھی نہیں ہوا. دیکھیں, ہر دورے کے بعد یہ خوشخبریاں لے کر آتے ہیں, لیکن دوروں پہ جتنا پیسہ لگا یہ اتنی سرمایہ کاری بھی پاکستان میں لانے میں ناکام رہے. یہ ہے ان کی ٹوٹل کارکردگی اور کمائی. اور حالات یہ ہیں کہ اب ان کے پول ان کے اپنے لوگ کھول رہے ہیں. جماعت اسلامی کے تعلقات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کبھی بہت برے نہیں رہے. اب تو جماعت اسلامی کے جو امیر ہیں وہ بھی فضل الرحمان کے خلاف بول پڑے. انہوں نے کہا اور پول کھولتے ہوئے کہا کہ رجیم چینج آپریشن میں اسٹیبلشمنٹ کے اعلی کار بنے ہوئے تھے یہ لوگ, اور اب جب اقتدار میں حصہ نہیں ملا تو ناراض ہو رہے ہیں. سادی سی بات ہے. اب سب بتاتے ہیں کہ رجیم چینج آپریشن جو ہوا تھا
اس کے پیچھے فوجی جرنیل تھے جن کے بارے میں آج جماعت اسلامی نے بھی فائنلی کہہ دیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔